औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस्समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्कर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या जुमे का दिन आप पर भारी है और जुमे का दिन किस पर भारी है? अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया, अल्लाह पाक ने किसी चीज़ को बेईमानी पैदा नहीं फरमाया, लिहाजा हमारा उनसे झगड़ा ही नहीं है जो ये कहें कि ये शिरक है, जो ये कहें ये बिदत है। ये सेगमेंट, ये चैनल उनके लिए नहीं है, वो अपनी एनर्जी ज़ाया ना करें, वो अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। मेरी बात और ख़िताब उन लोगों से है जो कुरान में आयतों पर गौर करते हैं, जो अल्लाह की तसर्रुफ़ात, तख्लीक़ात और उसकी तख्लीक़ात की सन्नाई पर गौर करना चाहते हैं कि अल्लाह ने फरमाया है तदब्बर और गौर करने वालों के लिए इस कायनात में निशानी है, क्योंकि इस कायनात में बनाई हुई कोई चीज़ भी इंसान की कंसैक्रेटेड नहीं है। लिहाजा ये जिस मुसव्विर की बनाई हुई है इसकी हर बात बामानी है, कोई चीज़ बेमानी नहीं है। हम बेमानी हो सकते हैं, हमारी हैसियत बेमानी हो सकती है, लेकिन वो ज़ात ही मानी खेज़ है। जुमे का दिन हर दिन की अहमियत की तरह भारी तरीन दिन है उन लोगों के लिए जो सबसे ज़्यादा सच्चे हैं, जो सबसे ज़्यादा हलाल परस्त हैं। जुम्मतुल मुबारक का दिन हर उस इंसान, मर्द और औरत के लिए भारी है जो सबसे ज़्यादा दयानतदार है। जुम्मतुल मुबारक का दिन हर उस औरत मर्द के लिए भारी है जो सबसे ज़्यादा वफादार है। जुमे का दिन हर उस मर्द औरत के लिए भारी है सबसे ज़्यादा दूसरों की मदद करने वाला है। जुम्मतुल मुबारक का दिन सबसे ज़्यादा उनके लिए भारी है जो बेलौस लोगों के काम आने के लिए निकल खड़े होते हैं और इस बात की भी परवाह नहीं करते कि उनकी इस मदद करने में उनके ऊपर कौन कौन से इल्ज़ामात आएंगे। जुम्मतुल मुबारक का दिन फर्मा बरदार औलाद के लिए भारी तरीन है। जितनी ज़्यादा फर्मा बरदार औलाद अपने माँ बाप की होगी, यकीन जानिए जुम्मतुल मुबारक का दिन उसके लिए उतना भारी होगा। जुम्मतुल मुबारक का दिन हर उस मर्द और औरत के लिए ज़्यादा भारी है जो जालिम इंसान के सामने जितनी ज़्यादा ताकत हक़ की बात करने की रखता है, कैपेसिटी रखता है, यकीन जानिए हर हक़ परस्त के लिए, हर हक़ बात करने वाले के लिए जुम्मतुल मुबारक का दिन सबसे ज़्यादा भारी होगा। अब आप पूछेंगे भारी कैसा होगा? आम दिन में हर काम सीधी तरह हो जाएगा। जुम्मतुल मुबारक के दिन ऐसे सच्चे, मुखलिस, वफादार, दयानतदार और हक़ बात को बयान करने वाले, दूसरों की मदद करने वालों के लिए, उठ खड़े होने वालों के लिए सबसे ज़्यादा इब्लीस स्ट्रॉन्ग मिलेगा। वो अपनी हद्दुल वसी, हद्दुल इम्कान कोशिश करेगा कि आपको ऑप्रेस कर दे, आपको किसी तरह इमोशनली, मेंटली, मॉरली, फिज़िकली डिफीट कर दे और आपको नेक मकसद की तरफ पहुँचने में, अकम्पलिश होने में आपको रुकावट क्रिएट कर सके। लिहाजा नेक काम शुरू करने वाले जुमे के दिन अपने आप को किसी न किसी तरह जुमे के दिन शुरू होते ही बिला वजह किसी से बहस और मुबाहिसे में पाएंगे, माइनर एक्सीडेंट्स में पाएंगे। आप अपने आप को माइनर लेवल कॉन्वर्सेशन टू सीरियस लेवल कॉन्वर्सेशन बिला वजह किसी के आर्गुमेंट में धकेले जाने में पाएंगे। आपका किसी के साथ कोई ऐसा दिल टूट जाएगा कि आप कहेंगे यार आज मैंने किसकी सूरत देख ली, आज का दिन मेरे लिए भारी गुजरा। जुम्मतुल मुबारक का दिन जब तक असर और मगरिब अप्रोच नहीं आ जाएगी, हर सच बोलने वाले, हर हक बात करने वाले, हर हलाल परस्त, दयानतदार, फरमाबरदार औलाद के लिए गुरूब आफ्ताब तक भारी ही साबित होगा। इसीलिए मैं सजेस्ट करता हूँ कि आले रसूल, अहले बैत ने, अहलुल्लाह ने फरमाया है कि कसरत से सदका खैरात किया करो और इंसान को सुबह निकलने से पहले कुछ भी सदका खैरात कर दे तो मुसीबत उसको फलांग नहीं सकती। मैं यहाँ सजेस्ट करता हूँ तमाम ऐसे हक परस्त बच्चों को, सच परस्त बच्चों को, फरमा बरदार बच्चों को, नेक स्वाले वफादार बीवियों को और वफादार शौहरों को कि फ्राइडे का दिन अगर आप इस कैटेगरी में फॉल करते हैं तो सदक़े से शुरू कीजिए। ये क्यों होता है, भारी क्यों होता है? ये ऐसे हक और सच और वफादार लोगों पर, फरमाबरदार लोगों पर क्यों भारी है? सिर्फ एक रीज़न है, जुमे का दिन अल्लाह ने पसंद फरमाया, नवासा है रसूल
کی شہادت کے لیے جمعے کا دن پسند فرمایا، آدم اور حوا کو ڈسینڈ کیا گیا، جمعے کے دن ہی سلیمان کو تخت سلیمانی عطا ہوا، جمعۃ المبارک کے دن ہی عیسیٰ عرش پر اٹھائے گئے، جمعے کا دن تھا جب یحییٰ زکریا کو ذبح کیا گیا، جمعے کا دن سرکار کے لیے حجۃ الوداع کے لیے پسند فرمایا گیا، جمعے کا دن ہی وہ دن ہوگا جب قیامت آئے گی، کیونکہ اللہ پاک نے محرم الحرام کی 10 کو ہی اس جہان کائنات کی سب سے عظیم قربانی نبی کے نواسے کی شہادت سے قبول فرمایا، جو وفا کی شہادت تھی، سچائی کی شہادت تھی، صبر کی شہادت تھی، نیک صالح ارادت مندی کی شہادت تھی، وصیتوں کی شہادت تھی، اور اپنے نانا کی وصیت کو نماز، قرآن اور حق بچا کر اولاد رسالت کے بچا لینے کی شہادت تھی۔ اس لیے ہر حسینی کے لیے، ہر حسین سے عشق کرنے والے کے لیے، ہر سچ بولنے والے کے لیے جمعۃ المبارک کا دن بھاری ہے۔ کہ اللہ پاک امام الزمانہ کا ظہور فرمائے۔ بحق غازی یا غازی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دربار امام زادہ عبداللہ شاہ اللہ شاہ غادی سے خوش آمدید۔ وعلیکم السلام۔ بھائی آپ یہاں پر آئے، آپ نے ٹوکن لیا، آپ کے بھائی سے ملاقات ہوئی، آپ کا علاج ہوا، الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی، تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ، ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے، نہ کوئی چیز لی گئی ہے۔ میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں۔ ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں، اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں، بائک پہ، کبھی کار میں، کبھی کسی چیز پہ۔ ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں۔ دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے۔ کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں، اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے۔ یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے، اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے پاس، ایک رات کی پریشانی ہوگی، اللہ نے چاہو اس کے بعد دوبارہ جانے کی، دوائی لینے کی کوئی پریشانی نہیں ہے۔ 10 15 20 منٹ لگتے ہیں، باہر سے آؤ، فائل دو، آپ اپنی دوائی لو، انشاءاللہ چلے جائیں۔ اور یہ غازی بابا کے صدقے اور ان کے پانی کے صدقے میں انشاءاللہ سارے کام اللہ یہاں سے بھائی جان کے پاس سے کرا رہا ہے۔ کو پتا ہے کہ حال میں دربار پہ بھائی جان کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا سر، یہاں تو ہندو بھی، عیسائی، کرسچن، دنیا کے ہر قوم کا شخص آ رہا ہے، اس میں تو کسی کو منع ہی نہیں کرا جا سکتا۔ بھائی جان تو ہمارے وہ اولیاء ہیں، وہ کرام ہے، دنیا ہاتھ پاؤں چوم رہی ہے، ان کو کیسے منع کرا جا سکتا ہے، یہ بتایا جائے۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہیں بھائی، کوئی ایسی فیس وغیرہ مجھ سے نہیں لی گئی، اور ماشاءاللہ یہاں پہ اتنا بہترین طریقے سے بھائی جان کے پاس انتظام ہے کہ میں اپنے بھائی کو دوائی لینے کے لیے مریض بنا کے لے کے آیا ہوں، لیکن ماشاءاللہ میرا ایسا دل ہو رہا ہے، اتنی انہوں نے مجھے انتظامیت نے عزت دی ہے، صحیح طریقے سے بٹھایا، کھانے پینے کا ناشتہ واشتہ یہ وہ سب کچھ ماشاءاللہ بھائی جان کی طرف سے۔ مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے کہ گھر پہ جانے کا دل نہیں ہو رہا۔ ماشاءاللہ بھائی جان کو اللہ زندگی دے، ترقی دے، اور انشاءاللہ آپ بھی جو ہے نا، جو سننے والے ہیں، ماشاءاللہ بھائی جان کے پاس آئیں، ہر چیز کا علاج ہے، آپ کو اتنا مزہ آ جائے گا کہ بس آپ کو میں کیا بتاؤں۔ پابندی کس وجہ سے لگا دی گئی بھائی؟ یہاں تو ہر قوم کا بندہ، ہر انسان ہے، عبداللہ شاہ غازی بابا ہے وہاں، یہاں تو کسی کی پابندی کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، اور بھائی جان جیسے پہ اگر پابندی لگا دی تو لگائی کس نے بھائی؟ یہ مجھے بتائیں۔ بڑی بات ہے یار، جو اس نے اتنی بڑی بات کر دی، لگتا ہے وہ بھائی جان سے ملے نہیں ہے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا غازی، میرا نام نگدام غازی ہے، اور میں الحمدللہ دربار عبداللہ شاہ غازی پر پچھلے 10 سال سے الحمدللہ بھائی جان کے ساتھ خدمت میں ہوں، اور اس وقت میں شکاگو USA میں رہائش پذیر ہوں، میں خدمت میں ہوں، اور اس وقت بھی میں انشاءاللہ پاکستان میں خدمت کر رہا ہوں، اور ماشاءاللہ سے ہمارے مرشد بھائی جان کے ساتھ اور ان کا دربار عبداللہ شاہ غازی داخلہ ممنوع ہے، یہ سراسر غلط ہے، اور ہم اس کی پوری طرح سے مذمت کرتے ہیں۔ خدمت میں آتا ہوں، اور بھائی جان کے ساتھ یہاں پر ہم لوگ فی سبیل اللہ دوا الحمدللہ کوئی کسی قسم کا ہدیہ نہیں وصول کرتے، اور بھائی جان اور ہم سب علماء غازی فی سبیل اللہ لوگوں کو میڈیسن الحمدللہ دیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر دوا اگلی دیں گے اسے، ہاں اتنا تو کر لیں گے شہزادے بھیا۔ آج آپ کو منتہا کو 4 مہینے کی دوا دے رہے ہیں۔ 4 مہینے کی دوا کیسے لینی ہے؟ ان کو بولا ہوا ہے نا، زیادہ مقدار میں پانی نہیں لینا۔ سرکار کے ذرا ڈائلسس بہتر ہوتا ہے، پھر ہوگا۔ غازی بابا کے چشمے کا پانی لو، 1 چمچ پانی میں غازی بابا کی دوا کے 10 قطرے ڈلیں گے۔